बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का लाहौर में फकीदुल मिसाल इस्तकबाल। मुल्तान से मरकजी काफिले की क़यादत साबिक वफाकी वजीर अब्दुर्रहमान कांझू ने की। कहा, ऐसा इस्तकबाल पूरी सियासी जिंदगी में नहीं देखा। लोगों को नवाज शरीफ में उम्मीद नजर आ रही है। साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए बीशतर काफिले शाम कोट इंटरचेंज से लाहौर के लिए रवाना हुए। मरकजी काफिला साबिक वफाकी वजीर अब्दुर्रहमान कांझू की क़यादत में रवाना हुआ। अब्दुर्रहमान कांझू का कहना था कि ऐसा इस्तकबाल अपनी सियासी जिंदगी में नहीं देखा। अवाम पुरजोश है, लोगों को नवाज शरीफ में उम्मीद नजर आ रही है। मुझे 22 साल हो गए, मैंने ऐसा जोश वलवला नहीं देखा। जो मेरे कायद ने अपना फैसला अल्लाह के पास छोड़ा था, आज हर गली मोहल्ले में नवाज शरीफ की सदा आ रही है। ये इस नाउमीद कौम को एक उम्मीद की ज़रूरत है, और इस टाइम मियां नवाज शरीफ के अलावा उन्हें किसी में कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। साबिक एमपीए सलमान नईम का कहना था कि नवाज शरीफ कौम की उम्मीद हैं। पूरे जनूबी पंजाब से, पूरे पाकिस्तान से लोग जो हैं वो उनका इस्तकबाल करने के लिए तैयार हैं और मीनार पाकिस्तान पे पहुंच रहे हैं। लीगी रहनुमा ब्रिगेडियर रिटायर्ड कैसर महे का कहना था कि अवाम का जज्बा दीदनी है। आप देखेंगे कि आज का जो जलसा है, जो इज्तिमा है, वो मोहर लगा देगा अगला वजीर आजम नवाज शरीफ है। लीगी उम्मीदवार सैयद बाबर शाह का कहना था कि पाकिस्तान अब दोबारा तरक्की करेगा और एशिया का टाइगर बनेगा। अब पाकिस्तान तरक्की करेगा। पाकिस्तान की जो अवाम की उम्मीदें हैं वो इंशाल्लाह पूरी होंगी। मियां साहब आएंगे, पाकिस्तान एशियन टाइगर बनेगा इंशाल्लाह। साबिक मशीर वजीर आजम अब्दुल गफ्फार डोगर, साबिक रुकन कौमी असम्बली अहमद हुसैन डेड, लीगी रहनुमा सैयद बाबर शाह, इकबाल सिराज, साद कांजू, आसिफ रफीक रजवाना, सेनेटर राणा महमूदुल हसन, साबिक एमपीए ताहिर शबीर, साबिक सूबाई वजीर चौधरी अब्दुल वहीद अराई और डिवीजनल जनरल सेक्रेटरी शेख तारिक रशीद का काफिला शाम कोट इंटरचेंज से रवाना हुआ। कैमरामैन टीम के साथ जुनेद अनवर, मुल्तान। कमीज जमात इस्लामी सिराजुल हक का खानेवाल में कन्वेंशन से खिताब। कहते हैं, मुल्क में इलेक्शन का फौरी इनेकाद जरूरी है। तमाम सियासी जमातों को यकसा माहौल मिलना चाहिए। जमात इस्लामी ने खानेवाल में वर्कर कन्वेंशन सजाया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक और नायब अमीर लियाकत बलोच ने कन्वेंशन के शुरा से खिताब किया। अमीर जमात इस्लामी का अपने खिताब में कहना था कि मुल्क में फौरी इलेक्शन जरूरी हैं। तमाम सियासी जमातों को यकसा माहौल मिलना चाहिए। अमीर जमात इस्लामी ने कन्वेंशन के बाद रोही से गुफ्तगू में कहा कि मुल्क के मुआशी हालात बेहतर करने के लिए जरूरी है कि इलेक्शन शफाफ हों और बरवक्त हों, क्योंकि गरीब आवाम को इंसाफ नहीं मिल रहा। गरीब आदमी रोटी से भी महरूम हो गया है। इस वक्त सबसे अहम मसला एक मुसलमान और इंसान की हैसियत से वो गज़ा का मसला है। सवाल भी उसके हवाले से करना चाहिए, जवाब भी उसके हवाले से हो कि हम क्या कर सकते, क्या करना चाहिए, जो मुसलमान हुक्मरान नहीं कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि अगर गज़ा हम हार गए, फिर आपका ना अरब कंट्रीज़ बच सकते हैं और फिर आपकी बारी आएगी। इसलिए आप जो पूछते हैं नवाज शरीफ का आना जाना, ये मैटर नहीं करता है। मैटर यही है कि गज़ा में उम्मत मुस्लिमा ये जंग हारती है या जीतती है। अमीर जमात इस्लामी ने मजीद कहा कि आलम इस्लाम को फ़लस्तीनी अवाम की खुलकर हिमायत करना होगी। कन्वेंशन में पार्टी कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। ख़वातीन कारकुनान ने फ़लस्तीनी अवाम की मदद के लिए जेवरात अमीर जमात इस्लामी के हवाले किए। सिराजुल हक का कहना था कि जमात इस्लामी मोरूसी सियासत पर यकीन नहीं रखती, इस्लामी और करप्शन फ्री पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। अवाम आइंदा इंतखाबात में जमात इस्लामी को कामयाब करवाए। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद नदीम मुगल, रोही, खानेवाल। कोट मिठन में अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद के 3 रोज़ा सालाना उर्स की तकरीबात का आगाज। मज़ार फरीद को गुस्ल देकर पहले रोज की तकरीबात का आगाज किया गया। कोट मिठन में सुल्तानुल आशिकीन अजीम सूफी बुजुर्ग और सरायकी अदब के सबसे बड़े शायर हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद के 3 रोजा सालाना उर्स की तकरीब का आगाज। उर्स के पहले रोज मज़ार फरीद को अर्के गुलाब से गुस्ल दिया गया। सजादा नशीन दरबार फरीद ख्वाजा मोइनुद्दीन महबूब कुरेजा और वली अहद दरबार फरीद ख्वाजा रावल मोइन कुरेजा ने मज़ार फरीद को गुस्ल दिया। ख्वाजा आमिर फरीद कुरेजा, ख्वाजा गुलाम फरीद कुरेजा, ख्वाजा कामरान फरीद कुरेजा, ख्वाजा मोहम्मद फरीद कुरेजा समेत महकमे औकाफ के अफसरान व ज़ायरीन की बड़ी तादाद शरीक हुई। दरबार फरीद की अहाते में सजी महफिल समा में मकामी कवाल व हम नवाओं ने कलाम फरीद पढ़कर समा बांध दिया। डिप्टी कमिश्नर राजनपुर मंसूर खान बलोच, डीपीओ दोस्त मोहम्मद खोसा ने असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद आमिर जलबानी और साबिक चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी हमजा कमाल फरीद के हमरा मज़ार फरीद पर हाजिरी दी और फातिह खानी की। रोही से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि सिक्योरिटी फोर्सेस के 1100 एहलकार फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। तमाम इंतजामात काबिले तारीफ हैं।
جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ خواجہ غلام فرید صاحب بڑے سخی تھے، بہت بڑے بزرگ ہیں. آج ان کا جو ہے سالانہ عرس اسٹارٹ ہوا ہے. اس حوالے سے جو ہے یہاں پہ تاریخی جو ہے سیکورٹی کے انتظامات کیے گئے. آج اس کا افتتاح تھا. ابھی جیسے آپ کو پتا ہے کہ صبح کی تقریب جو ہے کلام پاک سے اور تلاوت قرآن سے اسٹارٹ ہوئی اور ابھی جو ہے وہ غسل لے کے اور چادر پوشی کر کے وہ اس کا آغاز کیا گیا. سیکورٹی کے حوالے سے میں بتانا چاہوں گا کہ تقریباً 1150 بندہ جو ہے وہ 3 شفٹوں میں یہاں پہ ڈیوٹی انجام دے گا. 3 لیئرز میں چیکنگ ہوگی. 150 کے قریب کیمرہ یہاں پہ لگایا گیا ہے. اس کے علاوہ ہم نے پورے شہر میں کوئی 30 کے قریب پکٹس لگائی ہیں اور CCTV کیمراز لگے ہوئے ہیں. اس میں واک ٹو گیٹس لگے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ موبائل گشت اور ریڈ کا گشت بھی یہاں پہ رکھا ہوا ہے. ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین قریجہ نے کہا کہ صوفیاء کرام کی زندگی سے محبت، امن اور بھائی چارے کا پیغام ملتا ہے اور اس کے تینوں روز زائرین کے لیے وسیع لنگر کا خصوصی انتظام کیا گیا. عظیم صوفی بزرگ سلطان العاشقین حضرت خواجہ غلام فرید علیہ رحمہ کا سالانہ عرس مبارک آج سے شروع ہو چکا ہے. مزار کو غسل اور چادر پوشی سے اس کا افتتاح کیا گیا. پہلی جو محفل سما ہے وہ بھی منعقد کی گئی. تو فریدی جماعت کے پلیٹ فارم سے اور خواجہ فرید فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے یہاں پر ہزاروں آنے والے زائرین کے لیے لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا ہے. محکمہ اوقاف و مذہبی امور کے زیر اہتمام دربار فرید کے احاطے میں ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین قریجہ کی زیر صدارت عظمت فرید کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈوینل مذہبی اسکالر محکمہ اوقاف علامہ احمد رضا سیالوی نے خصوصی دعا کروائی. حضرت خواجہ غلام فرید کے سالانہ عرس کے دوسرے اور تیسرے روز بھی تقریبات کا سلسلہ جاری رہے گا. کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی اور ساتھی رپورٹر محمد افضل فریدی، کوٹ مٹھن، روہی نیوز. سابق وزیر اعظم نواز شریف کی وطن واپسی ملتان، بہاولپور، میاں والی، مظفر گڑھ، سرگودا، احمد پور، شرقیہ اور جہانیہ سمیت جنوبی پنجاب کے چھوٹے بڑے علاقوں سے قافلے روانہ ہوئے. حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کا 3 روزہ سالانہ عرس مزار شریف کو آب زمزم سے غسل دیا گیا. ملک بھر سے زائرین کی آمد، لنگر کا بھی وسیع انتظام. ڈی جی خان ڈویژن میں بھی جیپ ریلی کی تیاریاں جاری. 4 روزہ تھل جیپ ریلی 9 سے 12 نومبر تک جاری رہے گی. کمشنر کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس میں فیصلہ. یہاں اب کلیے چلتے کوٹ مٹھن میں عظیم صوفی بزرگ حضرت خواجہ غلام فرید کے سالانہ 3 روزہ عرس کا پہلا روز محکمہ اوقاف کے زیر اہتمام دربار فرید میں محفل نعت کا انعقاد کیا گیا. پیٹرول کی قیمت میں بڑی کمی کے باوجود بہاولپور شہر میں چنگچی رکشوں نے کرایہ کم نہ کیا. شہر میں چنگچی رکشوں کا سٹاپ ٹو سٹاپ کرایہ 30 روپے ہے. لاری اڈے سے سبزی منڈی روٹ پر 60 روپے کرایہ برقرار ہے. حکومت نے پیٹرول کی قیمت میں 40 روپے فی لیٹر کمی کی، مگر بہاولپور میں انٹر سٹی روٹ پر چلنے والے چنگچی رکشوں نے کرایہ کم نہ کیا. شہر میں سٹاپ ٹو سٹاپ کرایہ 30 روپے ہے. لاری اڈا سے سبزی منڈی روٹ پر 60 روپے کرایہ برقرار ہے. لاری اڈا دا چوک فوارہ پر بھی فی سواری 40 روپے کرایہ وصول کیا جا رہا ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ پیٹرول مہنگا ہونے کے ساتھ کرائے بھی بڑھا دیے گئے. اب پیٹرول سستا ہونے کے باوجود رکشہ ڈرائیور کرائے کم نہیں کر رہے. 40 روپیہ کہاں آتا ہے؟ روپیوں میں بھی نہیں آتا. اگر 5 روپے بھی سواری کو کہاں سے کھلا دیں گے؟ 10 روپے انہوں نے پورے لینے ہیں چنچی والوں نے. کوئی 101 روپیہ گرے تو پھر چلو مہنگائی. دوسری طرف رکشہ ڈرائیورز کا موقف ہے کہ رکشے کے اخراجات 3 گنا بڑھ چکے ہیں. انجن آئل، گراری سیٹ سے لے کر سپیئر پارٹس تک سب مہنگے ہیں. پیٹرول سستا ہونے کے باوجود کرائے کم نہیں کر سکتے. سواری اپنی مرضی سے بھی دگنا کرایہ دے جاتی ہے. جو موبائل ایل کا ڈبہ ہے وہ 300 روپے کا ملتا تھا، ابھی وہ 600 روپے کا ہو گیا ہے. پچھلا گراری سیٹ وہ ہے جو 1800 روپے کا ملتا ہے، جو 3200 روپے کا ہو گیا ہے. چنگچی رکشوں پر سفر کرنے والے شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ضلعی انتظامیہ انٹر سٹی روٹ پر چلنے والے چنگچی رکشوں کا کرایہ بھی مقرر کرے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ طاہر جویا، روہی، بہاولپور. میاں والی میں بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو 2000 روپے جرمانہ ہوگا. لاہور ہائی کورٹ نے جرمانے کی رقم میں اضافہ کرنے کے احکامات جاری کر دیے. ڈی ایس پی ٹریفک محمد اکرم کہتے ہیں کہ شہریوں کو جرمانے بارے آگاہی دے دی گئی ہے.
میاں والی میں بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والے ہو جائیں ہوشیار، بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو 2000 روپے جرمانہ ہوگا۔ ڈی ایس پی ٹریفک محمد اکرم کا کہنا تھا کہ شہریوں کو جرمانوں بارے آگاہی دے دی گئی ہے۔ گزشتہ ماہ میاں والی میں 90 موٹر سائیکل حادثات ہوئے، جن میں سے 87 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ اموات کی بڑی وجہ موٹر سائیکل سواروں کی بے احتیاطی اور بغیر ہیلمٹ سفر کرنا ہے۔ ہائی کورٹ نے باقاعدہ اسپیسیفکلی اس قانون پر سخت حکمت عملی اپناتے ہوئے جو موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ نہیں پہنے گا اس کو 2000 روپیہ جرمانہ کرنے کا حکم دیا ہے، اور پچھلے 3-4 دن سے اسی 2000 روپیہ جرمانہ کے تحت موٹر سائیکل پر ہیلمٹ نہ پہننے والے وائلیٹرز کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جا رہی ہے۔ محمد اکرم نے کہا کہ والدین کم عمر بچوں کو موٹر سائیکل دے دیتے ہیں، بچے موٹر سائیکل حادثات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب میاں والی میں ٹریفک پولیس کسی قسم کی رعایت نہیں دے گی، بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں سے جرمانہ وصول کیا جائے گا، 1 سے زائد مرتبہ جرمانے پر قانونی کارروائی ہوگی۔ میاں والی کی طرف سے لوگوں سے گزارش ہے کہ خود بھی ہیلمٹ کا استعمال کریں اور اپنے بچوں کو بھی اس بات کا پابند بنائیں۔ اس سلسلہ میں میں نے، میری ٹیم نے بہت سارے کالجز، سکولز اور جس سطح پہ ایجوکیشن پہ ہم لوگ جا سکتے ہیں، لوگوں تک ہائی کورٹ کا یہ حکم اور آئی جی صاحب پنجاب کا یہ حکم پہنچایا ہے۔ ڈی ایس پی ٹریفک کا مزید کہنا تھا کہ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کے خلاف کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، روحی نیوز، میاں والی۔ رحیم یار خان میں پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن کے نو منتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری کا انعقاد۔ مرکزی صدر پی سی ای بشیر احمد نے نو منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ رحیم یار خان میں پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن کے نو منتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری سجائی گئی۔ تقریب میں بہاولپور، رحیم یار خان اور بہاول نگر اضلاع کے نو منتخب عہدیداران نے حلف اٹھایا۔ مرکزی صدر پی سی ای بشیر احمد ہاٹر نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں جنرل سیکرٹری پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن حافظ سرفراز یوسف، سرپرست اعلیٰ حاجی اشفاق، چیئرمین علی رضا، کنوینر ایڈوائزری کونسل یاسین رامے، ڈویژنل صدر بہاولپور حامد سعید، ماہرین تعلیم، اداروں کے سربراہان اور ممبران کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ مرکزی صدر چیمبر آف ایجوکیشن بشیر احمد ہاٹر نے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد دی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں متحد ہونے کی اشد ضرورت ہے تاکہ مل کر تمام مسائل کو حل کر سکیں۔ پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ کے درمیان ایک برج کا رول پلے کیا جائے، اور یہ تنظیم یہ چاہ رہی ہے کہ تمام پرائیویٹ اسکولوں کے جو مسائل ہیں وہ گورنمنٹ تک پراپر پہنچائے جائیں۔ کہ پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن کے جب بھی پروگرامات ہوتے ہیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مردوں کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے، بلکہ بعض پروگرامات میں شروع میں تو خواتین تھیں ہی نہیں۔ تو سب سے پہلے میں اس ڈویژن کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ایک مناسب تعداد میں ہماری بہنیں، بیٹیاں یہاں موجود ہیں جو ایک سب سے اہم رول پلے کرتی ہیں اس سیکٹر میں۔ اب الحمدللہ پنجاب کی آخری ڈویژن، سب سے آخری ضلع میں بیٹھا ہوا ہوں پنجاب کے، اب بہاولپور ڈویژن اس کے تینوں ضلع اس وقت پاکستان چیمبر آف ایجوکیشن کی مضبوط ترین تنظیم ہے۔ آج ہم نے بہت ہمت کی لیکن پھر بھی آپ کو انتظار کرنا پڑا، تو یہ یقیناً ان کی شخصیت کا جو ہے وہ ماشاءاللہ ایک زبردست پہلو ہے۔ اللہ تعالیٰ باقی سب کو بھی ان کی تقلید کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نو منتخب عہدیداران کو شرکا نے پھولوں کے ہار پہنا۔ نو منتخب عہدیداران کا کہنا تھا کہ ووٹرز اور سپورٹرز کا معیار زندگی بلند کرنے میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق، روحی نیوز، رحیم یار خان۔ ملتان کے وکلاء اسرائیلی مظالم کے خلاف سڑکوں پر آ گئے، نیتن یاہو کا پتلا نظر آتش کر دیا، اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کا مطالبہ بھی کیا۔ ملتان میں اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج کا سلسلہ جاری۔ صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن سید وحید رضا بخاری نے وکلاء اجلاس کے دوران مذمتی قرارداد پیش کر دی۔ کہا اسرائیلی فوج نہتے فلسطینیوں پر بمباری کر رہی ہے، پاکستان کی حکومت اسرائیلی مظالم کو رکوانے کے لیے اقدامات کرے۔ فلسطین اور غزہ پر حملہ کر کے نہتے مسلمانوں کو شہید کرنے، انسانی حقوق کی پامالی، سکولوں اور اسپتالوں پر حملوں کی شدید اور پرزور آواز میں مذمت کرتے ہیں۔ آپ سب لوگوں کو منظور ہے یہ ایوان حکومت وقت سے مطالبہ کرتا ہے
कि फौरी तौर पर आलमी सतह पर फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए अमली इक़दाम करें। वकला ने कचहरी चौक पर एहतजाज किया और इसराइली वजीर नेतन्याहू का पुतला नजर आतिश कर दिया। वकला का कहना था कि तमाम मुसलमान मुतहद होकर सहमानी ताकतों के खिलाफ लड़ें और इसराइली मसनूआत का बाइकआउट करें। हम इजहार यकजहती कर रहे हैं उन मासूम बच्चों के साथ जो गुंचों की तरह बिन खिले मुरझा गए। हम इजहार यकजहती कर रहे हैं उन माओं के साथ जिनकी फरियादें आसमान को छूती रहीं लेकिन मुसलमानों के दिलों को नहीं छू सकी। यहाँ पर दो मुकासिब डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने आज का इजलास रखा। एक असातिज़ा कराम के ऊपर जो जुल्म और ज्यादती और एक फ़लस्तीन का मसला जो फ़लस्तीन का नहीं मुसलमानों का मसला। वकला ने असातिज़ा के खिलाफ हुकूमती कार्रवाइयों की भी मजम्मत कर दी और मुतालबात की मंजूरी का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन मोहम्मद शहाब के साथ शकील सुल्तान, मुल्तान। जनूबी पंजाब में बारिश की आंख मचोली, बादलों ने डेरे डाल लिए। वक्फे वक्फे से कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश का सिलसिला जारी। हारूनाबाद, फोर्टाबाद, फकीरवाली समेत मुख्तलिफ शहरों में सर्द हवाओं का राज। बारिश के बाद दर्जा हरारत में वाज़ेह कमी, शहरियों ने सर्दियों के मलबूसात के इस्तेमाल का आगाज कर दिया। बारिश ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। मुतादिद फीडर स्ट्रिप होने के बायस शहरों की मुश्किलात बढ़ गई है। शहरियों को भी मुश्किलात का सामना है। जनूबी पंजाब में बारिश की आंख मचोली, बादलों ने डेरे डाल लिए। शहर ओलिया में मौसम खुशगवार होते ही फूड पॉइंट्स पर रश बढ़ने लगा। शहरियों ने चाइनीज फूड खाने के लिए मुकामी होटल का रुख कर लिया। शहर ओलिया में मौसम खुशगवार होते ही फूड पॉइंट्स पर रश बढ़ने लगा। शहरियों ने चाइनीज खाना खाने के लिए मकामी होटल का रुख कर लिया। शहरी गर्मा गर्म चाउमीन, मंचूरियन और फ्राइड राइस खाकर लुत्फानंदोज होते दिखाई दिए। कुछ शहरियों का कहना था कि करोड़ पक्का से मुल्तान विजिट करने आए हैं। मौसम अच्छा होने की वजह से चाइनीज पकवान खाने का दिल किया है। आज असल में मौसम अच्छा था तो हम यहाँ पे विजिट करने आए थे अपने एक फैमिली मेंबर को। बेसिकली हम करोड़ पक्का से हैं तो अपना चाइनीज़ का एक टेस्ट है वो रिफ्रेश करने के लिए आए थे। तो यहाँ का टेस्ट अच्छा है, वेदर भी आज बहुत अच्छा है तो इसलिए हम फैमिली मेंबर्स इकट्ठे होकर आए हैं। वीकेंड था, मौसम अच्छा था तो बेटी ने फरमाइश की कि बाहर जाना है तो बस फिर हम इधर चाइनीज़ फूड खाने आ गए हैं। एक और शहरी ने कहा कि वीकेंड पर दोस्तों के साथ घूमने निकले हैं और चाइनीज खाना खाने का प्लान बनाया है। मैं दोस्त के साथ निकला हुआ था, मौसम बहुत अच्छा था, बारिश हो रही थी तो चाइनीज खाने का दिल किया तो हम आ गए यहाँ पे। हमने आके यहाँ पे मंचूरियन और नूडल्स का ऑर्डर किया है और टेस्ट बहुत अच्छा है और माहौल बहुत अच्छा है और दिल खुश हो गया खा के। होटल मालिक का कहना था कि वो मयार का खास ख्याल रखते हैं। लोग दूर दराज से उनके पास चाइनीज फूड खाने आते हैं। चाइनीज फूड हमारे पास होता है और हम मयार का और सफाई का खास ख्याल रखते हैं और अच्छी क्वालिटी की प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते हैं, मसाला जात अच्छे इस्तेमाल करते हैं, इसलिए दूर दराज से लोग हमारे पास यहाँ पे आते हैं। शहरियों ने अपनी फैमिली और बच्चों के हमरा अपने पसंदीदा फूड पॉइंट पर मजेदार पकवान खाए और खूब लुत्फ उठाया। कैमरामैन अरशद गुज्जर के साथ फराज रमजान, रोही, मुल्तान। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।